शख्सियत गुजारे एक दिन जियो के साथ। जम्हूरी वतन पार्टी के सरबराह नवाब अकबर बुगती के शहर डेरा बुगती के आसपास इन दिनों जंग की सी सूरत हाल है। फौज और पुलिस के पहरे में कॉन्वॉय डेरा बुगती पहुंचा। उनकी हवेली में हर तरफ मुसल्ला मुहाफिज मौजूद होते हैं। वो घर के अंदरूनी हिस्से से बाहर निकले तो उनसे मुलाकात हुई। बलोची रवायत के मुताबिक उन्होंने अपने कबीले के अफराद से अहवाल लिया। बाज़ औक़ात वो पढ़ाते भी हैं। डेरा बुगती कॉलेज के असातिज़ा उनसे बाकायदा सबक लेते हैं। कबायली निज़ाम तो पुराने ज़माने का तसव्वुर है, आप जैसा तालीम याफ्ता शख्स इस निज़ाम को कैसे चला रहा है? देखें, डेमोक्रेसी जिसको आप जमहूरियत कहते हैं वो भी पुराने ज़माने का है। जहाँ कबायल होते हैं, जहाँ कबायल आबाद हैं, यकीनन वहाँ कबायली निज़ाम होगा। जहाँ कबायली निज़ाम या कबायली ट्राइबलिज्म नहीं है, एक ज़माने में तो हर जगह में ट्राइबलिज्म था, ट्राइबलिज्म ख़त्म हो गया, रिप्लेस हो गया विद समथिंग एल्स और चेंज होता रहा। यहाँ भी चेंज कई सालों से, बल्कि सदियों से चेंज है, पर सटल चेंज है, हल्का पुल्का चेंज है। मुमकिन है आपको नज़र नहीं आ रहा है, हमें तो नज़र आ रहा है। सरदार और उसके कबीले के दरमियान तल्लुकात कार कैसे होते हैं? सरदार को तो कबीला इलेक्ट करता है। इलेक्ट ऐसे नहीं है कि डब्बा है, पर्ची डाला जाता है, जैसे कि आप लोग आदमी हो इलेक्शन का। आपको ये जब एक सरदार फौत हो जाता है, मरता है, तो कबीला जमा होता है। पहले तो जैसे रस्म रिवाज है, बैठे हैं चटाई पर, अफसोस है, गम है, फिर वो बैठ कर हर क्लैंस जो हैं मुख्तलिफ, वो आपस में सलाह मशवरा करके आकर फाइनल करते हैं। आम तासर तो इससे मुख्तलिफ है, आम तौर पर समझा जाता है कि बड़ा बेटा वारिस बनता है। नहीं, ये तो तासर है ना, ये तो गलत है। मैं तो आपको बुनियादी तौर जो इस वक्त जिसको आप कहते हैं जी अंधेरा का ये आपके रस्म रिवाज हैं और अंधेरे के ज़माने के, उस वक्त ये रोशनी था कि बेस्ट हुएवर कुड बी द बेस्ट लीडर उसको ही बनाते थे। डेरा बुगती में उनकी हवेली में आबाद हिंदुओं और सिखों ने उनसे मुलाकात की। आपके हयाते में काफी हिंदू और सिख आबाद हैं, क्या आप पाकिस्तान में अकलीतों के अहवाल से मुतमिन हैं? हिंदू और सिख सदियों से हमारे साथ रह रहे हैं और हमारे बुगती कबीले के शुमार में हैं। यहाँ हमारा रिलीजियस फ्रीडम है, कोई हिंदू है कोई सिख है, अगर बाहर से कोई और मज़हब वाला आए वो भी अपना इबादत कर सकता है और अपने खुदा को जिस अपने मर्ज़ी के मुताबिक उसका इबादत या पूजा पाठ कर सकता है। कोई किसी पर पाबंदियाँ क्या नहीं है, गुरुद्वारा है, मंदिर है, मस्जिद है। आप पंजाब को इस्तेसाली सूबा करार देते हैं, हालांकि पंजाब के लोग तो खुद इस्तेसाल का शिकार हैं। ये मैंने करार नहीं दिया है, ये आप लोगों ने अपने अमल से, जब से बना है ये मुल्क, आपके अमल से आपने वाजे कर दिया है, ऐलान है। अमल भी एक ऐलान होता है कि हम ये हैं और इस काम के लिए हैं। तो क्या आप आज़ाद बलोचिस्तान के हमायती हैं? एवरीबडी विशेज टू बी फ्री एंड सॉवरन, अपने
کاروبار کا آپ نے کیا کہا خود وہ آقا ہونا چاہتا ہے ٹو ڈو ایز ہی تھنکس از رائٹ اور فٹ نو بڈی لائکس ٹو بی اے سلیو نوابوں اور سرداروں پر الزام لگتا ہے کہ یہ اپنے علاقے میں اسکول نہیں کھلنے دیتے ڈیرا بگٹی ہمارا گاؤں ہے یا چھوٹا شہر ہے یہاں ہائی اسکولز ہیں یہاں مڈل اسکولز ہیں یہاں پرائمری ہیں کافی تعداد میں گرل اسکولز ہیں کالج بھی ہے وقت ملے تو گھر کے اندرونی حصے میں چہل قدمی کرتے ہیں آپ کے بارے میں تاثر ہے کہ آپ بڑے سخت مزاج ہیں اپنے بچوں اور پوتوں سے آپ کا سلوک کیسا ہے وہ آپ ان سے پوچھیں میں سمجھتا ہوں جیسے کہ انسان کا ہوتا ہے یا ہونا چاہیے وہی ہے پیار کرتے ہیں ان سے زیادہ میٹھی کریں نا وہ بھی ڈھیلے پڑ جاتے ہیں تھوڑا سا سخت ہو تو وہ بھی پھر اسٹرانگ مزاج کے اور چست رہتے ہیں علاقے میں پانی کی کمی کے باوجود ان کے گھر کا لان سرسبز و شاداب ہے آپ کتنا عرصہ جیل میں رہے میں کوئی 8 سال کے لگ بھگ انسان اپنے خیالات اپنے آئیڈیاز اپنے مقصد کے لیے جاتا ہے تکلیفیں برداشت کرتا ہے قید و بند برداشت کرتا ہے لوگ اپنے پھانسی کے تختے پر بھی چڑھتے ہیں اپنے ہی مقصد کے لیے آپ کے ہاں پرندے پنجروں میں بند ہیں جب آپ جیل میں تھے تو آزادی کے بارے میں سوچتے تھے ہر ایک سمجھتا ہے وہ تو آٹومیٹک ہے لازمی امر ہے کہ جیل کوئی پسندیدہ جگہ نہیں ہے کوئی انسان شوق سے جیل میں جاتا ہے پرندوں کو ہم نے قید کیا ہوا ہے حالانکہ ان کو آزاد پھرنا چاہیے اگر انسان کبھی خوبصورت چیز کو رکھتا ہے کہ میں دیکھتا رہوں اس کو اپنے یعنی پلیجر کے واسطے دوسرے کو تکلیف میں رکھتا ہے آپ کو مناظر قدرت میں سے کون سا منظر پسند ہے نیچرل تو ہمارا کیونکہ ہم ایسے علاقے میں ہیں ہمیں پہاڑ اور پہاڑی علاقہ زیادہ پسند ہیں حسن کے بارے میں آپ کی کیا تعریف ہے آپ اس کو کریٹ کرتے ہیں اپنے پسند کے مطابق اپنے کیا کے مطابق آپ کے دادا کافی سخت مشہور ہیں آپ کے ساتھ ان کے پیار کا انداز کیا ہے پیار کا انداز تو ان کا وہ دراصل اپنا پیار کسی کے اوپر ظاہر نہیں کرتے ہیں وہ نصیحت کرتے ہیں پڑھاتے ہیں تعلیم دیتے ہیں آپ بیمار ہوں تو پھر ان کا کیا رویہ ہوتا ہے وہ آ کے پوچھتے ہیں تو اس طرح نہیں جیسے اور والدین جو آ کے پاس بیٹھتے ہیں ایک ایک گھنٹے آدھے آدھے گھنٹے اس طرح نہیں پوچھتے ہیں کیا آپ کو اپنے دادا کے سیاسی نظریات سے اتفاق ہے بالکل ہے ماؤ صاحب کافی اسٹریٹ فارورڈ ہیں سیاست میں لوگ آتے ہیں آج کل سیاست میں لالچ کی وجہ سے ماؤ صاحب میں یہ سب نہیں ہے بطور فیملی ہیڈ آپ کے دادا کا فیملی کے ساتھ کیسا رویہ ہے بالکل ٹھیک ہیں تھوڑے آپ اسٹرکٹ بھی کہہ سکتے ہیں مگر اسٹرکٹنیس بھی اچھا ہوتا ہے کبھی کبھی تو آپ کو کس حد تک آزادی ہے اور کس حد تک پابندی ہے نہیں جیسے روک ٹوک سمجھاتے ہیں کہ یہ کرو یہ نہیں کرو بہتری کے لیے کہتے ہیں اپنے قبیلے کے علاقے میں تفریحی مقام سنگسیلا روانہ ہوئے آپ اپنی زمینوں کی فارمنگ میں کس حد تک دلچسپی لیتے ہیں ایک وقت جب بچے لڑکے چھوٹے تھے تو ہم سب خود کرتے تھے جو ہی وہ بڑے ہوتے گئے واسطے آستے وہ سنبھالتے گئے ان کا کام ہے آپ کا ذریعہ آمدن کیا ہے عام تاثر یہ ہے کہ قبیلے کی ساری آمدنی سردار کے پاس آ جاتی ہے ذرائع آمدنی تو مختلف ہیں مین ہے زمین سے اور ہمارے علاقے میں جو چشمے ہیں وہ سردار کے ہیں جتنے روایتی پرانے باقی خشکا ہوا زمین ہے بارشوں پر وہ اس میں ہر ایک کا حصہ ہے ابھی سردار کے دو زمین ہیں ایک جو خالص سردار کے ہیں جو قوم نے دیے ہوئے ہیں سینکڑوں سالوں سے پہلے مختلف قبائل نے دیے ہیں کہ یہ سرداری کا ہے تو سردار کے اس عہدے کو یا آفس کو اس کے ایکسپینسز کو اپ کیپ کرنے کے لیے
دوسرا ہے اس کا پرائیویٹ زمین. پرائیویٹ زمین تو اولاد میں تقسیم ہوتا ہے, کم ہوتا جاتا ہے. جو سرداری زمین ہے وہ رہتا ہے, جو بھی سردار ہوگا اس کے تقسیم نہیں ہوتا ہے. پھر قبائل کے اندر اکثر زمین قومی ملکیت ہم کہتے ہیں. 20 سال کے بعد آپ ایک نمونے کا سینسس لیتے ہیں, صرف نرینہ, ایک دن کا بچہ ہو, 100 سال کا آدمی ہو, سب کا حساب کر کے اور ان میں ایکول شیئر میں تقسیم ہوگا. اپنی حفاظت کے پیش نظر وہ گھر سے بہت کم باہر نکلتے ہیں. باہر نکلیں تو درجنوں افراد ان کی سیکیورٹی میں شامل ہوتے ہیں. حالیہ انتخابات میں مذہبی عناصر کو کامیابی اور قوم پرست جماعتوں کو ناکامی ہوئی ہے. یہ عارضی چیز ہے اور بھائی ارینجمنٹ تھا. ضروری نہیں ہے کہ ہر بار وہ ارینجمنٹ دہرایا جائے اور اس کو نیا طرز آئے گا. صحیح جمہوری اگر کبھی آیا تو اس کا رزلٹ کچھ اور ہوں گے. بلوچی روایت کے مطابق سب لوگوں کے لیے اجتماعی کھانے کا انتظام تھا. بکرے کے شانے کی ہڈی میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ یہ اس کو آپ اردو میں شانہ کا ہڈی کہتے ہیں, انگریزی میں سکیپولا, اور بلوچی میں بردست. یہ سارے علاقے کا سال کا حال دیتا ہے. یعنی بلوچی اخبار یہ ہے, اس کو دیکھ کر جو ماہر ہیں سمجھتے ہیں, وہ سارا حال دیں گے. سیر سالی ہے, قحط سالی ہے, بارش ہے, نہیں ہے, جنگ جدل ہے, خیر ہے, راضی ہیں حالات, یعنی امن ہے, بد امنی ہے, سب کچھ ہے. اسلحہ کی مہارت جانچنے کے لیے راکٹ لانچر چلائے گئے. انہوں نے خود نشانہ بازی کی اور بالکل صحیح نشانہ لگایا. بلوچستان میں تو پانی بہت کم ہے, لیکن آپ سوئمنگ کیسے کرتے رہے؟ ہاں, آپ نے دیکھا ہے ہمارا تو خوشکبہ علاقہ ہے. اکثر بلوچستان میں پینے کا پانی مشکل سے دستیاب ہے. مگر جب ہم پڑھتے تھے ایچ ایس این چیفس کالج لاہور میں, تو وہاں ہم بلوچستان کے 3 لڑکے تھے, ایک نواب خیربش مری, میں اور میرا چھوٹے بھائی آمن نواز. تو ہم باوجود ایک پنجاب میں دنیا کے تمام نہریں ہیں اس خطے کے اور وہ لوگ سب تیراکی کرتے ہیں, مگر ہم تینوں چیمپئن سوئمرز تھے. آپ بہت سارے لوگوں کی سیکیورٹی میں سفر کرتے ہیں, کیا آپ کو خوف آتا ہے؟ سیکیورٹی تو پھر دشمن ہوتے ہیں, دشمن ہی ہوتا ہے. لوگ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم اپنا فرض ادا کریں تاکہ کوئی دشمن اپنے مرضی کے مطابق کوئی عمل نہ کرے اور اس سے اس کو خوشی پہنچے اور اس کو لطف آئے اور وہ مطمئن فیل کرے. آپ اس عمر میں بھی کرکٹ کھیل لیتے ہیں؟ کرکٹ بھی کھیل لیتے ہیں, شروع سے کھیلتے رہے اسکول کے زمانے سے, اور درمیان میں جب میں گورنر تھا اس وقت تو باقاعدہ گورنر ٹیم بنا تھا اور چیف منسٹر 11, کور کمانڈرز 11, دوسروں سے کھیلتے رہے. اس کے بعد لاسٹ ٹائم کھیلے جب آئی واز چیف منسٹر ان 89, اس وقت بھی کھیلے. ٹی وی پر خبریں دیکھیں اور تازہ اخبارات پڑھے. ڈیرا بگتی کے دور دراز علاقے میں آپ بین الاقوامی حالات سے کیسے باخبر رہتے ہیں؟ کچھ اخبارات پڑھتے ہیں, کچھ رسالے, پھر تھوڑا بہت ٹی وی. بین الاقوامی جرائد کب سے پڑھ رہے ہیں؟ جب میں جیل میں تھا, اس سے بھی پہلے, اس زمانے سے.
اخبارات اور جرائد میں کیا خاص چیز پڑھتے ہیں؟ ایک تو وہ آرٹیکلز ہوتے ہیں نیوز ویک اور ٹائم میں, تو لیٹسٹ کرنٹ افیئرز پر سب چیز ہوتے ہیں. پھر کوئی ہیلتھ پر ہے, کوئی نیا ایجاد ہے, کوئی سائنٹیفک تجربے ہیں, کیا ہیں, سب چیزیں ہیں. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ اخبارات اور رسائل کی وجہ سے پوری دنیا کے حالات سے بخبر رہتے ہیں؟ میں جیسے کئی لوگ فالتو بیٹھے ہوئے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں نکم میں, کچھ بھی نہیں کر رہے, مکھی مر رہے, یہ مجھ سے نہیں ہوا ہے. بس اکیلا کچھ نہیں ہے, کتاب اٹھائے بس پڑھنا شروع کیا, چار کتاب, تین کتاب, پانچ کتاب میں یک وقت پڑھتا ہوں ایٹ دا سیم ٹائم. کچھ ایک کا پڑھا, پھر دوسرے کا پڑھا, پھر تیسرے کا. پھر عشائیہ کا خصوصی اہتمام کیا گیا تھا. آپ سبز مرچیں بہت کھاتے ہیں, اس سے تو غصہ زیادہ آتا ہے. سبز مرچ اچھے ہیں مجھے. جب میں لاہور پڑھتا تھا چیف کالج میں, تو وہاں سبز مرچ کھانے کا عادی ہوا. حالانکہ اب پنجاب جاتے کوئی کسی کے پاس نہ مرچ ہے نہ کوئی مرچ کھاتا ہے, پھیکا جیسے خوراک ہے. بلکہ مجھ سے پوچھتے ہیں, جناب آپ نے کہاں لکھنؤ میں سیکھا ہے؟ میں نے کہا بھائی لکھنؤ دیکھا نہیں ہے. آپ گوشت بالکل نہیں کھاتے؟ صرف مچھی کبھی کراچی سے بھیجا جاتا ہے, آتا ہے تو وہ کھاتا ہوں, بٹ مچھی از ناٹ گوشت. گوشت نہ کھانے کی کیا وجہ؟ پہلے کھاتا تھا, پہلے زندگی میں بہت کھایا گوشت. جوانی میں آدھا دمبا میں کھا جاتا تھا سجی کی شکل میں. آپ کے ماموں ضلع کونسل کے معاملات میں کس حد تک دخل دیتے ہیں؟ بہت کم دخل دیتے ہیں, لیکن جہاں میں ان کے رہنمائی کی ضرورت پڑتی ہے ہم ان سے حاصل کرتے ہیں اور ان کے تجربات سے فائدہ حاصل کرتے ہیں. کیا سیاست بھی ان کی مرضی سے کرتے ہیں؟ جہاں تک سیاست کا تعلق ہے وہ میرے آئیڈیل سیاستدان ہیں اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. بگتی اور مزاری قبائل میں بڑی قریبی رشتہ داری ہے, لیکن اس کے باوجود خون ریز لڑائیاں ہو رہی ہیں, تو انہیں روکا کیوں نہیں جاتا؟ ہمارے پرانے دوستی, باپ دادا سے تعلقات, رشتہ داری بھی ہے, قریبی بھی ہے, کبھی دوری بھی ہو جاتا ہے. رشتہ داری کے باوجود ٹرائبل وارز جو ہوتے ہیں نا, وہ ہوتے رہتے ہیں, اور وہ رشتہ داری اپنے جگہ اور وارز اپنی جگہ. اب آپ تو پرابلی اب حال میں یا پچھلے چند سالوں سے جو ہو رہا ہے ان کا حوالہ دے رہے ہیں. ابھی ہمارے جوانی کے وقت میں ہمارے اور مزاری کے کافی کشت خون ہوئے تھے, لڑائیاں ہوئی تھی, وہ آپ شاید نہ جانتے ہیں نہ کیا ہے. ہم اس کے باوجود آتے تھے, جاتے تھے, آنا جانا, قبائل کا بھی آنا جانا. اس وقت تھوڑا اس سے پہلے سے زیادہ شدت اختیار کر گیا ہے. سوئی گیس کی پائپ لائنوں پر جو حالیہ حملے ہوئے ہیں, ان میں آپ کو بالواسطہ طور پر ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے, آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر نارتھ سی, برٹش نارتھ سی میں جہاں ان کا گیس نکلتا ہے سمندر سے, وہاں بھی کوئی بلاسٹ ہو جائے گا کہ بگٹیوں نے کیا ہے. تو کیا آپ کے لوگ نہیں ایسا کر رہے؟ دیکھیں کرنے والے کس نے کسی کو پکڑا ہے, کوئی ثبوت ہوا ہے؟ ابھی دو یا جتنے بھی پائپ لائن بلاسٹ ہوئے ہیں, آپ نے کسی کو پکڑا ہے, کسی نے پوچھا ہے, کسی نے قبولداری کیا ہے کہ بگٹی ہے, مزاری ہے, ڈومکی ہے, یا سندھی ہے, یا پنجابی ہے, کون ہے؟ سوئی گیس کی رائلٹی کے حوالے سے آپ کے کچھ تحفظات ہیں؟ بگٹی ٹرائب کو جب سے سوئی گیس نکلا یا دوسرے گیس فیلڈز ہیں, ایک پائی رائلٹی کی شکل میں ہمیں نہیں ملا, ایک پائی بھی نہیں ملا. تو رائلٹی کا تو ادھر مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ ہے ملکیت کا. زمین ہمارا ہے, جس کے اندر یا اوپر یا نیچے ہو تو ہمارا ہے, بلوچ قوم کا ہے. اٹ از آر نیشنل ویلتھ, بلوچ کا نیشنل ویلتھ ہے. بعض حلقے یہ الزام بھی عائد کرتے ہیں کہ حکومت آپ کو سیاسی رشوت دیتی ہے. ایک چیز جو ہمارا اپنا دولت ہو, ہمارا اپنا ملکیت ہو, ہمارا اپنا پروڈکٹ ہو, اس کے لیے ہم کیا رشوت مانگیں گے اور ہمیں کون رشوت دے, کیا رشوت دیا جائے گا؟ جب ہمارا دعویٰ ہے اور ہمارا کیا ہے کہ ہمارا اپنا ملکیت ہے, اپنے ملکیت. رشوت تو کسی اور چیز کے لیے دے سکتے ہیں, ناٹ یور اون پروڈکٹ. یہ الزام بھی عائد کیا جاتا ہے کہ سوئی پلانٹ میں آپ اپنے ٹرائب کے لیے بہت زیادہ ملازمتیں مانگتے ہیں جو کہ حصے سے زیادہ ہیں. دیکھیں نا, یہ تو سارے دنیا کا اصول ہے, جہاں بھی کوئی کام کرتا ہے وہاں عام لیبر اسی جگہ کا, انہی لوگوں کا ہوتا ہے حق. اگر عام لیبر بھی باہر سے لائیں تو باقی پھر کیا رہ جاتا ہے ان کے لیے؟
پاکستان کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ اس خطے میں اور گرد نواح اپنے پاکستان میں اور اس کے گرد نواح کے حالات اور اگین فردر تو مشکل ہے. نہ پاکستان قائم رہ سکتا ہے موجودہ شکل میں نہ ہندوستان. کوئی یہ نہیں کہ ہمیں امریکہ ختم کر رہا ہے یا روس کر رہا ہے یا انڈیا کر رہا ہے, ہم اپنے آپ کو خود ختم کر رہے ہیں. بلوچ روایات کے حوالے سے انتقام کی کچھ حدود و قیود بھی ہیں؟ آپ کا ورسٹ اینیمی ہو, اس کا جو زنانی اس کے بچے کیا ہوں, آپ راستہ ان کے احترام میں چھوڑ دیں گے اور ان کو ماں اور بہن کر کے بات کریں گے. ہمارے معاشرے میں جب قتل مقاتل ہے, عورتیں بچے وہ مستثنا ہیں, دے آر ایگزمپٹ, کوئی ان کو ہاتھ نہیں ڈال سکتا ہے. کیا انتقام میں معافی کا جذبہ کار فرما نہیں ہو سکتا؟ کوئی معافی دے تو اس پر کوئی بندش نہیں ہے, مگر کوئی امپوزیشن نہیں ہے کہ خام خواہ اس کو معاف کرو یا کیا کرو. دیٹ از نو. آپ کتنے گھنٹے سوتے ہیں؟ آئی ڈونٹ سلیپ. تو آپ ریلیکس کیسے رہتے ہیں؟ میں ریلیکس ہوں بس, رات کو تکلیف ادھر ادھر ہوتا ہے, دن کو ایم آلرائٹ. رات کو گھر کے اندرونی حصہ میں جانے سے پہلے ہمیں خدا حافظ کہا.